بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ صحت زندگی چینل میں ایک بار خوش آمدید۔ ناظرین، ویسے تو پھٹی ہوئی اڈیوں کے لیے کافی سارے نسخے ہیں، کافی سارے دیسی ٹوٹکے بھی ہیں اور طرح طرح کی کریمیں بھی ہیں، لیکن آج میں چیز جو آپ کے ساتھ شیئر کرنے جا رہا ہوں، انشاءاللہ اس کے استعمال سے آپ کی پھٹی ہوئی اگر اڈیاں ٹھیک نہیں ہو رہی، بہت سارے نسخوں سے، بہت ساری ٹپس سے انشاءاللہ یہ استعمال کریں، انشاءاللہ اس سے آپ کی جو پھٹی ہوئی اڈیاں ہیں وہ بالکل ٹھیک ہو جائیں گی۔ کیونکہ پھٹی ہوئی اڈیاں بعض دفعہ تو سردیوں میں کریک ہو جاتی ہیں، ہیل جو کریک ہوتی ہیں بعض دفعہ سردیوں میں خراب ہو جاتی ہیں، لیکن بعض دفعہ گرمیوں میں بھی کچھ لوگوں کی خراب رہتی ہیں۔ تو چاہے سردی ہو یا گرمی ہو، آپ نے بس یہ چیز لے آئے، انشاءاللہ اس کے استعمال سے آپ کی اڈیاں جو ہے وہ بالکل ٹھیک ہو جائیں گی۔ اس کا نام ہے ہیلر کریم۔ ہیلر کریم آپ کو کسی بھی میڈیکل سٹور سے آسانی سے مل جائے گی، اور اس کی پرائز جو ہے وہ تقریباً 150 سے 160 روپے تک ہے، ٹھیک ہے۔ اور اس کی 100% جو ہے اس کی گارنٹی ہے کہ یہ آپ کی اڑیوں کو اگر خراب ہے، آپ اگر کریک ہے، انشاءاللہ اس کو جلد ٹھیک کر دے گی۔ اور یہ ویل شیئر کمپنی کی ہے، یہ آپ کو کسی بھی میڈیکل سٹور سے آسانی سے مل جائے گی۔ اس کو آپ لے آئیں، اور اس کے استعمال کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ آپ نے یہ کرنا ہے، سب سے پہلے اپنی اڑیوں کو اچھی طرح سے آپ نے دھو لینا ہے، دھونے کے بعد آپ نے کسی کپڑے وغیرہ کی مدد سے خشک کر لینا ہے۔ خشک کرنے کے بعد آپ نے تھوڑی سی کریم نکالنی ہے اور اڑیوں پہ اچھی طرح سے اس کا لیپ کر دینا ہے، دونوں اڑیوں پہ اچھی طرح سے اس کو جذب کر دینا ہے۔ جذب کرنے کے بعد اس کو چھوڑ دیں، اور اسی طرح آپ 2-3 گھنٹے بعد آپ اڑیاں جو ہے وہ دھو سکتے ہیں۔ اسی طرح دن میں 2 سے 3 دفعہ ضرور استعمال کریں، انشاءاللہ آپ کی اڑیاں جو ہے وہ بالکل ٹھیک ہو جائیں گی۔ تو ناظرین، آج کے لیے بس اتنا ہی۔ اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگے تو پلیز اس ویڈیو کو لائک ضرور کریں، اس ویڈیو کو جتنا ہو سکے اپنے دوستوں تک شیئر کریں۔ اگر آپ نے ہمارے چینل صحت زندگی کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز اس کو سبسکرائب کریں، کیونکہ میں اس پر آپ کے لیے اور طرح طرح کی ٹپس لے کے آتا رہوں تاکہ وہ آپ کو مل سکیں۔ اگلی ویڈیو تک اپنا بہت سارا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔